باب في من يمر على العاشر إذا مر على العاشر بمال فقال أصبته منذ أشهر أو علي دين وحلف صدق والعاشر من نصبه الإمام على الطريق ليأخذ الصدقات من التجار فمن أنكر منهم تمام الحول أو الفراغ من الدين كان منكرا للوجوب والقول قول المنكر مع اليمين وكذا إذا قال أديتها إلى عاشر آخر باب في من يمر على العاشر. یہ باب ہے اس شخص کے بیان میں جو عاشر پر گزرتا ہے. وہ شخص جو کس پر گزرتا ہے؟ عاشر پر. بھائی یاد رکھیے عاشر جو ہے آگے صاحب ہدایہ بھی آپ کو بتلائیں گے کہ عاشر وہ شخص ہے جسے خلیفہ نے مقرر کیا ہو راستے پر تاکہ جو تاجر حضرات اس کے پاس سے تجارتی سامان لے کر گزریں تو وہ ان سے زکات وصول کرتا رہے. بھائی زکات وصول کرتا رہے تو اسے کیا کہتے ہیں؟ عاشر کہتے ہیں. بھائی عاشر. اور پھر اس کے اندر یہ مسلمان تاجروں سے بھی لے گا زکات. اسی طرح یہ ذمی جو ہیں جو غیر مسلم دارالاسلام میں رہتے ہیں وہ کوئی مال لے کر گزریں ان سے بھی یہ مال وصول کرے گا. اور اسی طرح اگر کوئی حربی امان لے کر دارالحرب سے دارالاسلام آیا ہے اور وہ مال تجارت لے کر اس پر گزرتا ہے تو اس سے بھی وہ ٹیکس وغیرہ وصول کرے گا. تو مسلمان سے زکات وصول کرتا ہے 40واں حصہ وصول کرے گا اس سے, کیونکہ زکات بھی کس قدر ہے؟ مال کا 40واں حصہ ہے جب وہ نصاب کے بقدر ہو مال اور اس پر سال گزرے. اور ذمی سے وہ اس کا دگنا لے گا. یرحمک اللہ. ذمی سے اس کا دگنا لے گا یعنی 20واں حصہ لیتا ہے. اور اگر کوئی حربی یعنی دارالحرب والا گزرتا ہے تو اس سے 10واں حصہ لیتا ہے. یعنی ذمی سے مسلمان کی بنسبت دگنا لے گا اور حربی سے ذمی کی بنسبت دگنا لے گا. تو مسلمان سے 40واں حصہ, ذمی سے 20واں حصہ اور حربی سے 10واں حصہ. بھائی یہ ساری تفصیل آگے آ رہی ہے. تو بس یہ یاد رکھیے یہ جو مال وصول کرنے والا خلیفہ کی طرف سے مقرر ہے, یہ زکات وصول کرنے والا, اس کو عاشر کہتے ہیں. عاشر. بھائی تو کہتے ہیں باب فی من یمر علی العاشر, یہ باب ہے اس شخص کے بیان میں جو عاشر پر گزرے. اذا مر علی العاشر بمال فقال اصبته منذ اشہر او علی دین وحلف صدق. اذا مر علی العاشر, جب وہ کوئی تاجر گزرا عاشر پر بمال مال کے ساتھ. فقال اصبته منذ اشہر, تو وہ تاجر کہتا ہے کہ میں نے اس مال کو پایا ہے چند مہینوں سے. بھائی زکات تو واجب ہوتی ہے پورا سال گزرنے کے بعد, اور وہ تاجر کیا کہتا ہے عاشر کو کہ اس مال کو سال نہیں گزرا بلکہ اس کو سال سے کم عرصہ گزرا, چند مہینے گزرے ہیں. یا کہتا ہے او علی دین, مجھ پر دین ہے. اور آپ نے پڑھا تھا کہ دین جو ہے وہ مانع زکات ہے. اگر اتنا دین ہو کہ وہ سارے مال کا احاطہ کر لے, یا سارے مال کا تو احاطہ نہیں کرتا لیکن جو مال بچ جاتا ہے وہ نصاب کو نہیں پہنچتا, تو اس صورت میں اس میں زکات واجب نہیں ہے. تو اس تاجر نے اس عاشر سے کہا کہ میرے مال, یہ جو مال مجھے ملا ہے اس پر ابھی سال نہیں ہوا, اس پر چند مہینے گزرے ہیں. او علی دین, یا یہ کہا کہ مجھ پر دین ہے. وحلف, اور قسم اٹھا لی اس بات پر, چند مہینے گزرے ہیں اس بات پر یا
دین ہونے پر قسم اٹھا لی صدقہ تو اس کی تصدیق کی جائے گی بھائی، یعنی اب اس سے زکوٰۃ نہیں لی جائے گی۔ اب صاحب ہدایہ بتلا رہے ہیں عاشر کسے کہتے ہیں، کہتے ہیں والعاشر من نصبہ الامام علی الطریق لیأخذ الصدقات من التجار، اور عاشر وہ شخص ہے جس کو خلیفہ نے نصب کیا ہو یعنی قائم کیا ہو مقرر کیا ہو علی الطریق راستے پر، لیأخذ الصدقات تاکہ وہ صدقات لے یعنی زکوٰۃ لے من التجار تاجروں سے، فمن انکر منہم تمام الحول پس جس نے انکار کیا ان میں سے سال کے پورا ہونے کا، او الفراغ من الدین یا دین سے فارغ ہونے کا، سال پورا ہونے کا انکار کر رہا ہے یہ جو اوپر متن میں مسئلہ ذکر ہوا، یا دین سے مال کے فارغ ہونے کا انکار کر رہا ہے، تو کان منکرا للوجوب تو یہ شخص وجوب زکات کا منکر ہوا، انکار کرنے والا ہوا۔ والقول قول المنکر مع الیمین اور قول جو معتبر ہے وہ منکر کا قول ہے ساتھ قسم کے، بھئی آپ پڑھ چکے ہوں گے قدوری وغیرہ میں البینۃ علی المدعی والیمین علی من انکر کہ دعویٰ کرنے والے کے ذمہ گواہ ہوتے ہیں اور انکار کرنے والے پر قسم آتی ہے، تو یہاں بھی یہ دونوں آدمی وجوب زکوٰۃ کا انکار کرنے والے ہیں، جب انہوں نے کہا کچھ مہینے گزرے ہیں تو یہ کس چیز کا دراصل انکار کر رہے ہیں، اپنے مال پر زکوٰۃ کے واجب ہونے کا، یا اسی طرح وہ کہتا ہے مجھ پر دین ہے تو دراصل یہ کیا کر رہا ہے، وہ اپنے مال پر زکوٰۃ کے واجب ہونے کا انکار کر رہا ہے، اور منکر پر کیا آتی ہے قسم آتی ہے، تو یہی بات بیان کر رہے ہیں۔ والقول قول المنکری اور وہ قول جو معتبر ہے قول المنکری وہ منکر ہی کا قول ہے، مع الیمین کس کے ساتھ قسم کے ساتھ، تو لہذا اسی وجہ سے انہوں نے بھی یہ بھی اگر اس بات پر قسم اٹھا لیتے ہیں تو ان کی تصدیق کی جائے گی کیونکہ یہ منکر ہیں اور منکر کا قول معتبر ہے۔ ہاں مدعی ہو دعویٰ کرنے والا اس کے قول کا کوئی اعتبار نہیں ہے، وہ قسم اٹھا لے اس کی قسم کا کوئی اعتبار نہیں ہے، اس کے ذمہ گواہ ہی لانا ہوتے ہیں، اس نے کیا دعویٰ کیا تو کیا لانا پڑیں گے گواہ، ہاں جو انکار کرنے والا ہے اس سے قسم لی جاتی ہے، اور یہ بھی یہاں انکار کر رہے ہیں تو ان پر قسم ہی آئے گی، اور انہوں نے قسم اٹھا لی ہے تو اس کی تصدیق کی جائے گی اور ان سے زکوٰۃ وصول نہیں کی جائے گی۔ وَقَدَا اِذَا قَالَ اَدَّيْتُهَا إِلَىٰ عَاشِرٍ آخَرَ اور اسی طرح حکام جب وہ کہے کہ میں نے زکوٰۃ ادا کر دی ہے ایک دوسرے عاشر کو، تو اس صورت میں بھی یہی مسئلہ ہے، اگر وہ کیا کہتا ہے کہ میں نے ایک دوسرے عاشر کو زکوٰۃ ادا کر دی ہے تو بھی وہ اس کی تصدیق کی جائے گی جب یہ قسم اٹھا لے، کیونکہ یہ دعویٰ کر رہا ہے کہ اس نے امانت کو اپنے محل تک پہنچا دیا ہے، اور جو امین ہوتا ہے امین جس کے پاس کیا ہوتی ہے امانت ہوتی ہے تو اس سے بھی امانت کے پہنچانے پر قسم لی جاتی ہے، بھائی سمجھ میں آیا بھائی، معلوم ہوا وہ تعدی کا انکار کر رہا ہے، زیادتی کا انکار کر رہا ہے کہ اس نے کسی قسم کی کوئی زیادتی نہیں کی بلکہ امانت کو اپنی جگہ پر پہنچا دیا ہے بھائی۔ تو کہتے ہیں وَقَدَا اِذَا قَالَ أَدَّيْتُهَا إِلَىٰ عَاشِرٍ آخَرَ اور اسی طرح حکم ہے یعنی قسم کے ساتھ اس کی تصدیق کی جائے گی جب وہ یہ کہے کہ میں نے زکوٰۃ ادا کر دی ہے ایک دوسرے عاشر کو، وَمُرَادُهُ آگے صاحب ہدایہ بتلا رہے ہیں کہ بھائی عاشر تو ایک ہی مقرر ہوتا ہے، بھائی عاشر تو ایک جگہ پر ایک ہی عاشر مقرر ہوتا ہے، تو مراد یہ ہے کہتے ہیں ماتن کی کہ جب سال کے کسی حصے میں کوئی دوسرا عاشر بھی خلیفہ کی طرف سے اگر مقرر تھا تو پھر تو تصدیق کی جائے گی، کیونکہ واقعی حقیقت میں بھی ایک اور عاشر مقرر تھا تو ہو سکتا ہے یہ آدمی اس پر گزرا ہو بھائی اور اس نے زکوٰۃ ادا کر دی ہو مال لے کر اس پر گزرا ہو، اور اگر اور تو کوئی عاشر مقرر ہی نہیں تھا صرف یہی ایک عاشر مقرر ہے خلیفہ کی طرف سے
تو پھر تصدیق نہیں کی جائے گی، کیونکہ پھر تو بات ظاہر ہی ہے کہ یہ شخص جھوٹ بول رہا ہے، کوئی اور تو عاشر تھا ہی نہیں، اور یہ کیا کہہ رہا ہے میں نے کسی اور عاشر کو ادا کر دیا، تو یہی بیان کر رہے ہیں. کہتے ہیں وہ مرادہ اذا کان فی تلک السنۃ عاشر آخر، اور ماتن کی مراد یہ ہے کہ جب اسی سال کے اندر کوئی دوسرا عاشر بھی ہو تو تب تصدیق کی جائے گی. لِأَنَّهُ دَعَا وَضْعَ الْأَمَانَةِ مَوْضِعَهَا، اس لیے کیونکہ اس نے دعویٰ کیا ہے امانت رکھنے کا، موضعہا اپنی جگہ پر، یعنی امانت کو امانت کی جگہ پر رکھنے یعنی پہنچانے کا اس نے دعویٰ کیا ہے. بخلاف ما اذا لم يكن عاشر آخر في تلك السنة، بخلاف اس کے کہ جب کوئی دوسرا عاشر نہ ہو اس سال کے اندر، یعنی کسی اور کو خلیفہ نے اس سال مقرر نہیں کیا، تو اس صورت میں تصدیق نہیں کی جائے گی. لأنه ظهر كذبه بيقين، اس لیے کیونکہ اس کا جھوٹ جو ہے یقینی طور پر ظاہر ہو گیا کہ یقیناً یہ جھوٹ بول رہا ہے. وَكَذَا إِذَا قَالَ أَدَّيْتُهَا أَنَا، اور اسی طرح ہے حکام جب وہ یہ کہے کہ میں نے خود ادا کر دیا ہے، میں نے خود کیا کر دیا ہے، ادا کر دیا ہے. تاجر مال تجارت لے کر عاشر پر سے گزرا، عاشر نے کہا اس کی زکات ادا کرو، وہ کہتا ہے بھائی میں نے خود شہر کے اندر زکات اس کی ادا کر دی ہے، فقراء اور محتاجوں کو دے دیا ہے، زکات دے دی ہے ان کو، تو بھی اس صورت میں اس کی قسم کے ساتھ تصدیق کی جائے گی، قسم کے ساتھ. یہ معنی ہے وَقَدَا اِذَا قَالَ أَدَّيْتُهَا أَنَا، اور اسی طرح جب اس نے یہ کہا کہ میں نے خود ادا کر دیا ہے، یعنی اِلَى الْفُقَرَاءِ فِي الْمِصْرِ، یعنی فقراء محتاجوں کو شہر کے اندر. لِأَنَّ الْأَدَاءَ كَانَ مُفَوَّضًا إِلَيْهِ فِيهِ، اس لیے کیونکہ ادائیگی جو ہے وہ اسی کے سپرد کی گئی تھی، فی ہی شہر کے، شہر میں، بھائی شہر میں ادائیگی اسی کے سپرد کی گئی تھی. بھائی یہ چند صفحات قبل یہ مسئلہ ذکر ہوا تھا جہاں کتاب الزکات شروع ہوئی تھی، بھائی وہاں پر کتاب الزکات کا تیسرا صفحہ، صفحہ نمبر میرے پاس ہے صفحہ 202، صفحہ 202، اور اس کے درمیان میں آیا تھا کہ جو یہ جو زکوٰۃ وغیرہ ہے ان کا مطالب بندوں کی طرف سے وہ کون ہے، خلیفۃ المسلمین ہے، فی السوائمی صائمہ جانوروں میں، ونائبہ فی اموال تجارتی، اور اس زکوٰۃ کا مطالبہ کرنے والا خلیفہ کا نائب ہے اموال تجارت کے اندر. فَإِنَّ الْمُلَّاكَ نَوَّابُهُ، اس لیے کیونکہ مال کے جو مالکین ہیں وہ اس خلیفہ کے نائب ہیں. میں نے آپ کو بتلایا تھا کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے تک جو زکوٰۃ ہے وہ تاجروں سے ان کے صائمہ جانوروں پر جو ہے وہ بھی زکوٰۃ وصول کی جاتی تھی، اور ان کا جو باقی مال تجارت ہوتا اس کا بھی حساب لگا کر اس کی زکوٰۃ وصول کی جاتی تھی، زکوٰۃ وصول کی جاتی تھی. لیکن پھر حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ نے بعض مصلحتوں کے پیش نظر مال تجارت کے اندر جو زکوٰۃ کی ادائیگی تھی اس میں مالکوں کو ہی اپنا نائب بنا کر انہی کے حوالے کر دیا کہ وہ خود ہی کیا کر دیا کریں، اپنے مال تجارت کی زکوٰۃ ادا کر دیا کریں. تفصیل یاد رکھیے بھائی، دیکھیے کہ یہ جو صائمہ جانور ہے نا، صائمہ جانور یہ تو کھلا مال ہے، ظاہر ہے سب کو اس کا پتہ ہوتا ہے کہ فلاں کے مثلاً اس کے پاس بہت سارے اونٹ ہیں یا بہت ساری بھیڑ بکریاں ہیں یا بہت ساری گائے بھینسیں ہیں، تو یہ اموال ظاہرہ ہیں، یہ صائمہ جانور کیا ہیں، اموال ظاہرہ. اور جبکہ اس کے علاوہ اور اس کے پاس کتنے دینار ہیں، درہم ہیں، کتنا مال تجارت ہے، اس کا ہر ایک کو پتہ نہیں ہوتا. اس کو یہ ہے اموال باطنہ، یہ کیا ہیں، اموال باطنہ. تو تاجر جو ہے وہ پسند نہیں کرتا کہ اپنے اموال باطنہ کی تفصیل لوگوں کو بتائے بھائی، تو لہذا حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اموال باطنہ یعنی مال تجارت کے اندر ان مالکوں کو خود ہی اپنا نائب بنا دیا کہ تم ہی خود ہی کیا کیا کرو،
میری طرف سے نائب ہو کر زکات ادا کر دیا کرو، کیونکہ خلیفہ جو ہے، جو امام ہے، امام المسلمین، اس کو تو اللہ کی طرف سے حکم ہے خود من اموالہم صدقتن، ان کے مالوں سے صدقہ لے لیجئے. تو اس میں صدقہ صائمہ جانوروں کے اندر بھی آتا ہے اور مال تجارت کے اندر بھی آتا ہے، تو ان میں وصول کیا جاتا تھا. لیکن پھر حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ نے اپنے زمانے کے اندر آ کر یہ طریقہ اختیار کیا کہ صرف صائمہ جانوروں کی زکات تو وصول کی جاتی تھی، کیونکہ یہ مال ظاہر ہے، سب کو اس کا پتہ ہوتا ہے، جبکہ دوسرا مال تجارت جو ہے اس کو تو تاجر عموماً چھپا کر رکھتا ہے، کسی کو بتلانا پسند نہیں کرتا. تو اب اگر اس کی زکات لی جائے گی تو سارا وہ جو زکات لینے آیا ہے اس کو سارے مال کی تفصیل بتلانا پڑے گی، اور تاجر اس بات کو پسند نہیں کرتے کہ اپنے اموال باطنہ لوگوں کو بتلائیں بھائی، اموال باطنہ. اور پھر بالخصوص اس بات کی طرف بھی آپ کی نظر تھی کہ آگے معلوم نہیں کس قسم کا زمانہ آئے، اگر یہ سلسلہ اسی طرح چلے گا تو اگر بعد میں کسی وقت کوئی ظالم بادشاہ وغیرہ آ گئے پھر تو وہ لوگوں کو بڑا تنگ کریں گے، اور اسی طرح جب وہ بادشاہ ظالم ہے اسی طرح اس کے کام کرنے والے ہیں ان پہ بھی اسی طرح اثر پڑتا ہے، وہ بھی پھر اسی قدر بڑھ چڑھ کر ظلم کرتے ہیں اور لوگوں سے جو جائز زکات ہے اس سے بڑھ کر ان سے وصول کریں گے، تو وہ سائی کیا کریں گے، وہ بھی ان کے مال پر قبضہ کرنے اور اس کو کھانے کی کوشش کریں گے. تو آپ نے ان مصلحتوں کی بنا پر اموال باطنہ کے اندر جو مالوں کے مالکین ہیں یعنی تاجر ہیں ان کو اپنا نائب بنا دیا، کہ ظاہری مال جو ہے صائمہ جانور ان میں تو خلیفہ کی طرف سے ہی آدمی آتے اور وہ زکات وصول کرتے، لیکن اموال باطنہ کے اندر زکات کی ادائیگی کس کے سپرد کر دی گئی، مالکین مال کے یعنی تاجروں ہی کے سپرد کر دی گئی بھائی. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی. تو یہاں اب دیکھیے مسئلہ بیان ہو رہا ہے کہ وہ کوئی شخص عاشر پر گزرا اور عاشر کے پاس سے گزرتے ہوئے عاشر نے کہا لاؤ بھائی اپنے مال تجارت کی زکات دے دو، وہ کہتا ہے میں نے زکات خود ہی دے دی ہے فقیروں کو اپنے شہر کے اندر. کہتے ہیں اس صورت کے اندر بھی وہ امانت کو اپنے محل پر پہنچانے کا دعویٰ کر رہا ہے، لہذا قسم کے ساتھ اس کی تصدیق کی جائے گی، کیونکہ یہ ادائیگی اسی کے حوالے تھی، کیونکہ اموال تجارت میں زکات کی ادائیگی کس کے حوالے کی گئی تھی، مال تجارت والوں کے. تو جب یہ اس کے حوالے تھی اور وہ کیا کہہ رہا ہے کہ میں امانت کو اپنے محل پر پہنچا چکا ہوں، یعنی زکات جس کا حق تھا یعنی جو فقراء کا حق تھا میں ان کو وہ حق پہنچا چکا ہوں، تو اس صورت میں بھی قسم کے ساتھ اس کی تصدیق کی جائے گی. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی. اب دیکھیے بھائی وَقَدَا اِذَا قَالَ أَدَّيْتُهَا أَنَا، اور اسی طرح حکم ہے جب اس نے یہ کہا کہ میں نے خود ادا کر دی ہے، یعنی الی الفقراء فی المصر، یعنی فقیروں کو شہر میں، لان الاداء کان مفوضا الیہ فیہ، اس لیے کیونکہ ادائیگی جو ہے وہ اسی کے سپرد تھی، اس مال تجارت والے کے سپرد تھی، فیہ کس میں، اس شہر میں، جب تک وہ شہر میں ہے ادائیگی اس کے سپرد ہے. وولایت الاخذ بالمرور لدخوله تحت الحمایت، اور یہ بھی یاد رکھیے بھائی، یہاں ایک اور بات بھی یاد رکھیے کہ جب تک تاجر مال تجارت کے ساتھ اپنے شہر کے اندر ہے تو وہ زکات کی ادائیگی اسی کے سپرد ہے، لیکن جب وہ اپنا مال تجارت لے کر شہر سے نکلتا ہے تو اب وہ خلیفہ کی حفاظت کی اس کو ضرورت پیش آتی ہے، کیونکہ باہر جنگل کی طرف سے گزرنا پڑے گا یعنی کسی اور جگہ جانے کے لیے، تو اب وہ خلیفہ کی حفاظت میں آتا ہے، اور جب خلیفہ کی حفاظت میں آئے گا اور اس عاشر پر گزرے گا تو اب زکات مال تجارت کی بھی اس کو ادا کرنا پڑے گی. شہر میں تو ادائیگی اسی کے سپرد تھی، لیکن اب کیا کرے گا، وہ شہر سے نکلے گا، جنگل کی طرف جائے گا، جنگل میں سے گزرے گا، سفر کرے گا، تو اب اسے کس چیز کی ضرورت ہے، خلیفہ کی طرف سے حفاظت کی ضرورت ہے. تو اس حفاظت کی وجہ سے اب زکات
وصول کرنے کا اختیار کس کو کس کے پاس آ گیا؟ خلیفہ کے پاس آ گیا. ورنہ پہلے تو اموال باطنہ کے اندر خلیفہ نے انہی کو نائب بنایا ہوا تھا, لیکن اب جب وہ شہر سے نکلے گا تو اب خلیفہ کے پاس اختیار آ گیا, وہ زکات وصول کرے گا, کیونکہ اس شخص کو کس چیز کی ضرورت ہے؟ حفاظت کی ضرورت ہے بھائی. یہ معنی ہے اس لیے کیونکہ ادائیگی اسی شخص کے سپرد تھی شہر کے اندر, و ولایت الاخذ بالمروری, اور لینے کی یعنی زکات لینے کی جو ولایت ہے گزرنے کی وجہ سے, لدخول ہی تحت الحمایتی, بوجہ اس شخص کے داخل ہو جانے حفاظت میں, اس وجہ سے کہ یہ شخص کس میں داخل ہو رہا ہے؟ حفاظت میں, اس امام کی حفاظت میں. وقذ الجواب فی صدقۃ الصوائم فی ثلاثۃ فصول, اور اسی طرح جواب ہوگا صائمہ جانوروں کی زکات میں, فی ثلاثۃ فصول, تین فصلوں کے اندر. بھئی یاد رکھیے اوپر چار صورتیں ذکر ہو گئیں اب تک متن کے اندر. ایک شخص عاشر پر گزرا اور اس نے کیا کہا کہ میرے مال پر ابھی سال پورا نہیں ہوا لہذا اس میں زکات نہیں, ایک صورت. دوسری صورت یہ کہ وہ کہتا ہے کہ مجھ پر دین ہے تو اس صورت میں بھی اس کی تصدیق کی جائے گی. تیسری صورت وہ کہتا ہے کہ میں نے کسی دوسرے عاشر کو ادا کر دیا ہے اور اس سال میں کوئی دوسرا عاشر تھا بھی تو اس صورت میں بھی اس کی تصدیق کی جائے گی. چوتھی صورت یہ ہے کہ وہ کہتا ہے میں نے خود فقراء کو ادا کر دی ہے شہر کے اندر زکات تو اس صورت میں بھی قسم کے ساتھ اس کی تصدیق کی جائے گی. تو چار صورتیں آ گئیں. آگے صاحب ہدایہ آپ کو بتلا رہے ہیں اگر تاجر جو ہے وہ صائمہ جانوروں کو لے کر گزرتا ہے اور یہی چاروں باتیں کہتا ہے, ایک صورت میں کیا کہتا ہے کہ ابھی سال ان پر پورا نہیں ہوا, دوسری صورت کیا ہے کہ مجھ پر دین ہے, تیسری صورت کہ وہ کہتا ہے کہ میں نے دوسرے عاشر کو ادا کر دی ہے, اور چوتھی صورت کہ میں نے خود کیا کیا ہے ادا کر دی ہے. تو صاحب ہدایہ آپ کو بتلا رہے ہیں کہ پہلی تین صورتوں میں تصدیق کی جائے گی اس شخص کی. کون سا شخص؟ جو کیا لے کر گزر رہا ہے؟ صائمہ جانور لے کر گزر رہا ہے. تو پہلی تین صورتوں میں تصدیق کی جائے گی, اور چوتھی صورت جس میں اس نے کہا میں نے شہر کے اندر خود ان صائمہ جانوروں کی زکات ادا کر دی ہے, اس صورت میں اس کی تصدیق نہیں کی جائے گی. اس صورت میں اس کی تصدیق نہیں کی جائے گی, باقی تینوں صورتوں میں تصدیق کی جائے گی. بھائی کیا وجہ ہے؟ یہ چوتھی صورت جب وہ کہہ رہا ہے میں نے شہر کے اندر فقراء کو دے دی ہے اس کی زکات, کیوں نہیں اس کی تصدیق کی جائے گی؟ دلیل اس کی آگے ذکر کریں گے. بھائی اس لیے کیونکہ اموال باطنہ کے اندر تو خلیفہ نے ان کو اپنا نائب بنایا تھا کہ مال کے مالکین کیا کریں, میری طرف سے نائب بن کر اپنے مال کی زکات کس کے حوالے کر دیں؟ فقراء کے حوالے کر دیں. لیکن صائمہ جانوروں کے اندر تو خلیفہ نے کسی کو اپنا نائب نہیں بنایا, وہاں تو خود خلیفہ کے آدمی آ کر کیا کرتے ہیں؟ زکات وصول. تو جب اس کے اندر خلیفہ نے اس کو اپنا نائب نہیں بنایا تو یہ کون ہوتا ہے خلیفہ کے حق کو باطل کرتے ہوئے خود ہی زکات ادا کرنے والا؟ وہ تو کام ہی کس کا ہے؟ خلیفہ کا کام ہے, یہ ادا کرنے کی اس کو اجازت نہیں ہے. صورت سمجھ میں آ گئی, اس وجہ سے اس کی تصدیق نہیں کی جائے گی. مسئلہ اچھی طرح سمجھ میں آ گیا؟ یہ معنی ہے وقذ الجواب فی صدقۃ الصوائم فی ثلاثۃ فصول, اور اسی طرح جواب یعنی حکم ہے صائمہ جانوروں کی زکات میں بھی فی ثلاثۃ فصول, تین فصلوں میں یعنی تین صورتوں میں. وفی الفصل الرابع, اور چوتھی صورت میں چوتھی فصل میں. وہو ما اذا قال ادیت بنفسی الی الفقراء فی المصر, جبکہ اس نے کہا کہ میں نے خود ادا کر دیا ہے فقیروں کو شہر میں, تو اس چوتھی صورت میں لا یصدق, اس کی تصدیق نہیں کی جائے گی. وان حلف, اگرچہ وہ قسم اٹھا لے. وقال شافعی رحمہ اللہ یصدق لانہ اوصل الحق الی المستحق, امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں اس کی تصدیق کی جائے گی اس لیے کیونکہ اس نے حق کو پہنچا دیا ہے, الی المستحق, حقدار کو, کیونکہ اس نے حقدار کو کیا کیا ہے بھائی؟ وہ امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں زکات حق بھی فقیروں کا تھا, اور یہ بھی کیا کہہ رہا ہے کہ میں نے فقیروں کو وہ ادا کر دیا, تو یعنی یہ کہہ رہا ہے کہ میں نے حقداروں کو ان کا حق پہنچا دیا ہے, تو لہذا اس کی تصدیق کی جائے گی اس صورت میں بھی.
یعنی یہ سائمہ جانوروں میں. ولنا اور ہماری دلیل یہ ہے ان حق الاخذ للسلطانی کہ یہ سائمہ جانوروں کے اندر زکات لینے کا حق کس کا ہے؟ سلطان یعنی بادشاہ کا ہے, خلیفہ کا ہے. فلا یملک ابطالہ تو یہ شخص جو تاجر ہے یہ مالک نہیں ہے اس بات کا کہ خلیفہ کے حق کو باطل کرے. بھائی یہ کون ہوتا ہے کہ کیا کر دے خلیفہ کے, جب خود دینے کا دعویٰ کر رہا ہے تو یہ کیا کر رہا ہے خلیفہ کے حق کو باطل. یہ تو خلیفہ کا اختیار تھا, یہ کون ہے دینے والا اور اس کے حق کو باطل کرنے والا. تو یہ معنی ہے کیونکہ شہر کے اندر لینے کا حق خلیفہ کا ہے, فلا یملک ابطالہ تو یہ شخص مالک نہیں ہے خلیفہ کے حق کو باطل کرنے کا. بخلاف الاموال الباطنہ بخلاف کس کے اموال باطنہ کے, کیونکہ وہ اس میں تو اسی کو خود خلیفہ نے حق دے دیا تھا لیکن سائمہ کے اندر تو خلیفہ نے اس کو حق نہیں دیا. ثم قیل پھر کہا گیا ہے اچھا بھائی اب اس نے شہر میں بھی ادا کر دی تھی اور سائمہ جانور ہیں اور پھر وہ جو عاشر پر گزرا اس نے وہ بھی اس سے لے گا, وہ بھی کیا کرے گا اس سے زکات لے گا, تو اب ان میں سے زکات کون سی ہوئی, زکات کون سی ہوئی؟ تو بعض فقہا فرماتے ہیں کہ جو پہلی دفعہ دے دیے تھے زکات وہی تھی, زکات وہی تھی. اور یہ جو خلیفہ لے گا یہ سیاستن ہے بھائی, یہ کیا ہے سیاستن. سیاست کہتے ہیں ملکی معاملات کو چلانے کی تدبیر بھائی, ملکی معاملات کو چلانے کی جو تدبیر ہے یہ ہے سیاست بھائی. تو کہتے ہیں جو خلیفہ لے گا یہ سیاستن ہے, سیاستن ہوگا, ملکی معاملات کی تدبیر کے اعتبار سے ہوگا تاکہ آئندہ اس کو ایسا کرنے کی جرت نہ ہو بھائی, اسے لی جائے گی. یہ تو خلیفہ کا حق تھا, یہ کون ہے اس خلیفہ کے حق کو باطل کرنے والا؟ تو بے شک اس نے دے دی ہو, اسے دوبارہ لی جائے گی زکات تاکہ یہ دوبارہ آئندہ اس طرح نہ کرے اور دوسرے کو بھی اس کو دیکھ کر تنبیہ ہو جائے اور کوئی دوسرا بھی اس طرح خلیفہ کے حق کو باطل کرنے کی کوشش نہ کرے بھائی. بات سمجھ میں آ گئی؟ تو اس قول کے مطابق زکات اولاً جو پہلی دفعہ ادا کی وہ زکات ہو گئی تھی اور یہ کیا ہے, یہ جو ادائیگی ہے یہ سیاستن ہے. اور بعضوں نے کہا نہیں یہ جو ہے دوسری دفعہ جو خلیفہ لے گا یہ زکات ہے اور جو پہلی دفعہ اس نے ادا کر دی تھی کہتے ہیں وہ نفلی صدقہ ہو جائے گا, وہ زکات نہیں ہوگی, ویسے نفلی صدقہ اور خیرات بن جائے گا, یہ زکات ہوگی جو خلیفہ کے عاشر کو وہ ادا کر رہا ہے. اس لیے کیونکہ شریعت نے لینے کا حق کس کو دیا ہے؟ خلیفہ کو دیا ہے. وَخُذْ مِنْ أَمْوَالِهِمْ صَدَقَةً کہ ان کے مالوں میں سے صدقہ لے لیجئے, تو شریعت نے امام المسلمین کو یہ حق دیا ہے اور لہذا جو اس نے خود ادا کیے تھے وہ نفلی ہو جائے گا صدقہ اور یہ زکات ہو جائے. جیسے جمعے کے دن شریعت نے ظہر کی نماز پڑھنے کا حکم دیا یا جمعے کی نماز پڑھنے کا؟ جمعے کی نماز پڑھنے کا. اور آپ یہ مسئلہ پڑھ چکے ہیں کہ کوئی شخص بغیر کسی عذر کے گھر پر ہی ظہر کی نماز جمعے سے پہلے پڑھ لیتا ہے, پھر اس کا بعد میں ارادہ بن گیا کہ اب میں جمعہ جا کر پڑھ لیتا ہوں اور وہ جا کر جمعے کی نماز پڑھ لیتا ہے, تو بالاتفاق جمعہ اس کا ہو گیا اور وہ پہلی نماز نفل ہو جائے گی. کیا ہو جائے گی؟ نفل ہو جائے گی. تو یہاں بھی اسی طرح جو پہلی دفعہ زکات دی تھی وہ کیا ہو جائے گی؟ نفل ہو جائے گی اور بعد والی ادا ہوگی, کیونکہ شریعت نے لینے کا حق کس کو دیا ہے؟ خلیفہ کو دیا ہے. جیسے جمعے کے دن شریعت نے جمعے کی نماز پڑھنے کا حکم دیا ہے, ظہر کی نماز پڑھنے کا حکم نہیں دیا. مسئلہ سمجھ میں آ گیا؟ یہی بیان کر رہے ہیں. ثم قیل الزکات هو الاول پھر کہا گیا ہے کہ زکات وہ پہلی ہی ہے, والثانی سیاست اور دوسری کیا ہے؟ سیاست ہے, یعنی ملکی معاملات چلانے کی تدبیر کے اعتبار سے ہے. وقیل هو الثانی والاول ينقلب نفلا اور کہا گیا ہے کہ زکات جو ہے وہ دوسری ہی ہے جو یعنی عاشر نے لی ہے. والاول ينقلب نفلا اور پہلی جو ہے وہ پلٹ جائے گی نفل ہو کر, یعنی کس میں بدل جائے گی؟ نفلی زکات میں. وہو صحیح اور یہی قول صحیح ہے کہ دوسری مرتبہ جو ادا کرے گا وہ زکات ہوگی.
ثم فی ما یصدق فی السوائم و اموال التجارت لم یشترط اخراج البراءة فی الجامع الصغیر و شرطه فی الاصل. تو دیکھیے عاشر جب زکات وصول کرے گا تو وہ اس تاجر کو تحریر لکھ کر حوالے کرے گا کہ میں نے اس کے مال میں سے زکات وصول کر لی ہے. خلیفہ کی طرف سے جو آدمی مقرر ہے وہ کیا کرے گا؟ تحریر اس کے حوالے کرے گا، یا دوسرے لفظوں میں یوں کو سرٹیفکیٹ اس کو دے دے گا کہ اس کے مال میں سے زکات وصول ہو گئی ہے. اب یہ جب دوسرے عاشر کے پر سے گزرا اور اس کو اس نے کہا کہ میں پچھلے عاشر کو زکات ادا کر چکا ہوں، تو کیا اس سے اس پچھلے عاشر کی جو رسید تھی اور اس کی جو تحریر تھی وہ طلب کی جائے گی یا طلب نہیں کی جائے گی؟ یہ کیا صرف قسم اٹھا لیتا ہے؟ قسم اٹھا لیتا ہے یہ کافی ہے، یا اس سے وہ جو اس نے تحریر لکھ کر دی تھی اس کو یہ یہاں براءت کے نام سے ذکر کریں گے؟ کس نام سے؟ براءت. بھائی براءت کا معنی چھٹکارا، خلاصی، یعنی وہ بھی جب زکات لے لیتا ہے تو وہ خلاصی اور چھٹکارے کی رسید دے دیتا ہے، یعنی اس کی طرف سے ادائیگی ہو چکی ہے، یہ یعنی ادائیگی زکات سے اس کی خلاصی ہو گئی ہے. بھائی صورت سمجھ میں آ گئے، تو اس کو یہ براءت کہیں گے. تو کہتے ہیں کیا یہ دوسرا عاشر اس پہلے عاشر نے جو رسید وغیرہ لکھ کر دی تھی وہ اس سے طلب کی کرے گا یا طلب نہیں کرے گا؟ تو کہتے ہیں اس سلسلے میں دو روایتیں ہیں، دو روایتیں ہیں. جامع صغیر کے اندر امام محمد رحمہ اللہ نے یہ شرط نہیں لگائی کہ اسے کیا کیا جائے گا، اس سے وہ رسید بھی رسید دکھانا بھی شرط ہوگا، یہ شرط اس میں انہوں نے نہیں لگائی. البتہ بھائی اصل یعنی مبسوط کے اندر انہوں نے شرط لگائی ہے کہ اس کے لیے کیا ضروری ہوگا، وہ رسید کا دکھانا ضروری ہوگا. بھائی بات سمجھ میں آ گئی. دیکھیے بھائی تو کہتے ہیں ثم فیما یصدق فی السوائم و اموال التجارت، پھر ان صورتوں میں جس میں تصدیق کی جائے گی، جس میں، اور تصدیق کتنے معاملات میں کی جاتی تھی؟ اموال باطنہ کی چاروں صورتوں میں اور صائمہ کے اندر تین صورتوں میں، تو ان صورتوں میں جن میں تصدیق کی جائے گی، فی السوائم و اموال تجارتی، صائمہ جانوروں میں اور مال تجارت میں، تو وہ سات صورتیں جو ہیں، لم یشترط اخراج البراءتی، تو شرط نہیں لگائی امام محمد نے براءت کے نکالنے کی کہ براءت نکال کر دکھائے، وہ رسید نکال کر دکھائے. فی الجامع الصغیر، کس کے اندر؟ جامع صغیر میں امام محمد نے یہ شرط نہیں لگائی کہ وہ رسید بھی نکال کر دکھائے گا. وشرطہ فی الاصل، اور امام محمد رحمہ اللہ نے شرط لگائی ہے کس کے اندر؟ اصل یعنی مبسوط میں، مبسوط میں اس شرط کے طور پر ذکر کیا ہے، اور جامع صغیر میں یہ دکھانے کی شرط ذکر نہیں کی. وہو روایت الحسن عن ابی حنیفہ رحمہ اللہ، اور یہی روایت ہے حسن ابن زیاد کی بھی امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ سے. کون سی شرط؟ جو اصل مبسوط میں امام محمد نے شرط لگائی ہے، اور یہی روایت ہے امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ سے بھی. حسن ابن زیاد رحمہ اللہ امام صاحب کے جو شاگرد ہیں وہ روایت کرتے ہیں کہ وہ براءت اور وہ رسید کی شرط، وہ شرط ہوگی، وہ دکھانا پڑے گی اس کو. اس کی وجہ کیا ہے، دلیل کیا ہے؟ کہتے ہیں لِأَنَّهُ دعا، اس لیے کیونکہ اس شخص نے ایک دعویٰ کیا ہے. کیا دعویٰ کیا؟ کہ میں زکات ادا کر چکا ہوں دوسرے عاشر کو. وَلِصِدْقِ دَعْوَاهُ عَلَامَتٌ، اور اس کے دعوے کی سچائی کے لیے ایک علامت بھی ہے. فَيَجِبُ إِبْرَازُهَا، تو واجب ہے اس کو ظاہر کرنا اور اس کو دکھانا. جب علامت موجود ہے تو اس کو دکھانا واجب ہے. دلیل سمجھ میں آ گئی بھائی. اور وجہ الاولی، اور پہلے قول کی وجہ جو جامع صغیر میں تھا اور وہاں انہوں نے شرط نہیں لگائی، اس کی وجہ یہ، وہاں اس لیے انہوں نے شرط نہیں لگائی کہ الخط یشبہ الخط، کہ ایک تحریر دوسری تحریر کے مشابہ ہوتی ہے، فلا یعتبر علامتا، لہذا اس کا علامت ہونا معتبر نہیں ہے. بھائی ہو سکتا ہے اس آدمی نے اپنی طرف سے کیا کر لی ہو، وہ رسید خود بنا لی ہو،
تو تحریر اس کی اسی کی طرح کی اس نے بنا لی، تو لہٰذا یہ تحریر چونکہ تحریر دوسری تحریر کے مشابہ ہوتی ہے، لہٰذا اس کو اس کا علامت ہونا معتبر ہی نہیں ہے. جب معتبر نہیں ہے تو پھر دکھانے کی شرط بھی نہیں ہوگی. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی. یہاں ایک چھوٹی سی بات یاد رکھنا، فیما یصدق فی السوائم و اموال التجارتی، وہ صورتیں جن میں سائمہ جانوروں میں اور مال تجارت میں اس کی تصدیق کی جاتی تھی، اور اس میں کتنی صورتیں ہیں؟ سات صورتیں ہیں، لیکن مراد اس کے اندر صرف دو صورتیں ہیں. سات نہیں مراد، کتنی مراد ہیں؟ دو صورتیں. کون سی؟ جس میں وہ کہتا ہے کہ میں پچھلے عاشر کو ادا کر چکا ہوں، اور باقی صورتیں مثلا وہ کہتا ہے مجھ پر دین ہے، یا اس کو ابھی 6 سال پورا نہیں ہوا، یا میں کس کو دے چکا ہوں؟ فقراء کو دے چکا ہوں. ان صورتوں کے اندر براءت کی تو بات ہی نہیں ہے. ایک آدمی پر دین ہو تو اس کے پاس کوئی رسید ہوگی؟ وہاں تو ہونے کا سوال. فقراء کو دے گا تو کیا ان سے رسید لے گا؟ وہاں بھی رسید نہیں ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ اور یا اور کیا صورت تھی؟ یا ابھی چند مہینے ہوئے ہیں، اس پر کوئی رسید ہوگی؟ نہیں بھائی، تو وہاں پر تو رسید کا سوال ہی نہیں. ہاں ان دو صورتوں میں رسید ہوگی اس کے پاس بھائی. اور پھر صاحب ہدایہ نے تو ذکر کیا فیما یس، ان تمام صورتوں میں جو کس میں ہیں، جس میں اس کی تصدیق کی جاتی ہے، سائمہ جانوروں میں اور اموال تجارت کے اندر. جواب یہ کہ عام بول کر خاص مراد ہے. یہاں عام بول کر لفظ ایسے استعمال کیے جو ساری صورتوں کو شامل تھے، لیکن مراد ان میں سے صرف کتنی صورتیں ہیں؟ دو صورتیں ہیں بھائی، دو صورتیں. تو بھائی پھر عام لفظ کیوں استعمال کیے، خاص ہی کیوں نہیں استعمال کیے؟ انہی دو کا خاص طور پر ذکر کرتے. کہتے ہیں بھائی یہاں چونکہ کوئی اشتباہ کا محل ہی نہیں تھا، اشتباہ نہیں کی کوئی وجہ ہے یہاں؟ ظاہر ہے یعنی کہ فقیر تو لازمی بات ہے رسید نہیں دیں گے، اور اس پر دین ہے تو اس کی بھی تو کوئی رسید نہیں ہوگی. اسی طرح چند مہینے گزرے ہیں، اس میں بھی کس سے لے گا رسید کے ابھی چند مہینے گزرے ہیں بھائی؟ سمجھ میں آیا بھائی؟ تو چونکہ بات ظاہر تھی اس لیے صاحب ہدایہ نے عام الفاظ استعمال کر لیے. قال وما صدق فیہ المسلم صدق فیہ الذمی، اور وہ چیزیں جن میں تصدیق کی جائے گی مسلمان کی، اس میں تصدیق کی جائے گی ذمی کی بھی. بھائی سات صورتوں میں کس کی تصدیق کی جائے گی؟ مسلمان کی. تو انہی سات صورتوں کے اندر ذمی کی بھی تصدیق کی جائے گی. ذمی جو غیر مسلم دارالاسلام میں رہتا ہے، وہ اپنا مال تجارت لے کر گزرا، چاہے اموال باطنہ ہو یعنی عام مال تجارت ہو، یا چاہے سائمہ جانور ہوں، تو جن جن صورتوں میں مسلمان کی تصدیق کی جائے گی انہی چیزوں میں ذمی کی بھی تصدیق کی جائے گی، اور جن چیزوں میں مسلمان کی تصدیق نہیں کی جائے گی، اس کی بات تسلیم نہیں کی جائے گی، وہاں پر ذمی کی بات بھی تسلیم نہیں. بھائی یہ کیا وجہ ہے کہ جہاں مسلمان کی بات تسلیم کی جائے گی وہاں ذمی کی بھی؟ کہتے ہیں اس لیے کیونکہ مسلمان سے لیا جاتا تھا 40واں حصہ، اور ذمی سے اس سے دگنا یعنی 20واں حصہ لیا جاتا تھا، تو مسلمان سے جو لیا جاتا تھا اسی کا دگنا لیا جاتا تھا، اور اسی کا دگنا یہ تبھی کہیں گے جب پہلی چیز میں جو شرطیں تھیں دوسری میں بھی وہی شرطیں ہوں. مسلمان سے لینے کی جو جو صورتیں تھیں، جو جو شرطیں تھیں، وہی شرطیں یہاں کس کے اندر ہوں؟ ذمے کے مال میں بھی ہوں، تو پھر کہیں گے یہ اسی کا دگنا ہے. اگر ادھر اور شرطیں ہوں پھر تو یہ اور، یہ تو پھر بالکل بدل جائے گا، یہ اسی کا دگنا تو نہ رہے گا، یہ تو چیز ہی اور ہو جائے گی بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو اسی کا دگنا تبھی ہوگا نا جب شرطیں جو اس میں تھی وہی شرطیں اس میں ہوں، صرف مقدار دگنی ہے باقی شرطیں وہی ہیں، تو ہم کیا کہیں گے یہ اسی کا دگنا. لیکن اگر شرطیں بھی بدل جائیں پھر تو یہ اس کا دگنا نہیں ہے، یہ تو چیز ہی اور ہے، شرطیں وغیرہ ہی ساری الگ ہیں. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ کہتے ہیں لِأَنَّ مَا يُؤْخَذُ مِنْهُ ضِعْفُ مَا يُؤْخَذُ مِنَ الْمُسْلِمِ، اس لیے کیونکہ وہ جو ان ذمیوں سے لیا جاتا ہے وہ دگنا ہوتا ہے اس کا جو مسلمان سے لیا جاتا ہے. فَيُرَاعَى تِلْكَ الشَّرَائِطُ، تو رعایت رکھی جائے گی ان شرطوں کی، تحقیقاً للتضعیف، دگنا کرنے کو ثابت کرنے کے لیے، تاکہ دگنا ہونا ثابت ہو جائے بھائی، ورنہ تو دگنا ہونا نہیں پھر یہ کہلائے گا، یہ تو پھر چیز ہی اور بن جائے گی اگر شرطیں الگ ہوں. شرطیں وہی ہیں
صرف کیا چیز بدل رہی ہے؟ مقدار بدل رہی ہے. تو یوں کہیں گے یہ مسلمان سے جو لیا جاتا ہے اس کا دگنا ہے. وَلَا يُصَدَّقُ الْحَرْبِيُّ إِلَّا فِي الْجَوَارِ يَقُولُهُنَّ أُمَّهَاتُ أَوْلَادِي أَوْ غِلْمَانُ مَعَهُ يَقُولُهُمْ أَوْلَادِي. حربی بھئی جو شخص دار الحرب سے آیا ہے, کفار کے ملک سے آیا ہے بھئی, دشمنان اسلام کے ملک سے آیا ہے امان لے کر, اور وہ آ کر ان باتوں میں سے کوئی بات کہتا ہے کہ ان پر ابھی سال نہیں گزرا, یا مجھ پر دین ہے, یا میں یہ پہلے ہی فقیروں کو ادا کر چکا ہوں, کہتے ہیں کسی کے اندر اس کی تصدیق نہیں کی جائے گی. یہ کون ہے؟ حربی ہے بھائی. اس میں ان میں سے کسی چیز کی تصدیق نہیں کی جائے گی. ہاں ایک دو چیزوں میں اس کی بھی تصدیق کی جائے گی. یہ گزرا اور اس کے ساتھ کچھ بچے تھے. اب اگر یہ بچے غلام ہیں پھر تو ان سے کیا لیا جاتا ہے؟ حربی سے کتنا لیا جاتا تھا؟ مسلمان سے 40واں حصہ, ذمی سے 20واں, اور حربی سے 10واں حصہ. یہ تو اس سے 10واں حصہ لیا جائے گا. لیکن یہ کہتا ہے یہ میری اولاد ہیں, یہ میرے بچے ہیں, تو کہتے ہیں آپ اس صورت میں اس سے عشر یعنی 10واں حصہ نہیں لیا جائے گا. اس لیے کیونکہ اگرچہ یہ حربی ہے لیکن اقرار نسب اس کی طرف سے بھی معتبر ہے. یہ اگر نسب کا اقرار کر رہا ہے کہ یہ میری اولاد ہیں تو اس سے اس کی اولاد ہونا ثابت ہو جائے گا, اور معلوم ہوا یہ اس کی اولاد ہیں. جب اس کی اولاد ہیں تو یہ بچے بھی آزاد ہیں, یہ غلام ہیں ہی نہیں. اور جب آزاد ہیں تو یہ تو مال نہیں, کیونکہ آزاد آدمی تو مال نہیں ہے. جب مال نہیں ہے تو عشر تو کس میں سے لیا جاتا ہے؟ مال میں سے لیا جاتا ہے. تو جب یہ مال نہیں تو ان سے عشر بھی نہیں لیا جائے. اسی طرح اگر اس کے پاس کچھ عورتیں تھیں اور اس نے کیا کہا, یہ میری امہات اولاد ہیں, یعنی یہ ساری میری امے ولد ہیں. کیا ہیں؟ یعنی یہ ہیں تو باندیاں لیکن ان سے میری آگے اولاد ہے, تو اس میں بھی اس کی تصدیق کی جائے گی. بھائی اس میں کیوں اس کی تصدیق کی جائے گی؟ کہتے ہیں اس لیے کیونکہ اس کی طرف سے اقرار نسب صحیح تھا یا نہیں؟ اقرار نسب صحیح تھا. جب اس کی طرف سے اقرار نسب صحیح ہے تو اقرار نسب سے ہی تو کوئی باندی کیا بن جاتی ہے؟ ایک باندی کی اولاد ہوئی, اور وہ مالک کیا کہتا ہے یہ کس کی اولاد ہے؟ میری اولاد ہے. تو حربی کا بھی یہ اقرار معتبر ہو گیا نہیں؟ حربی کا بھی یہ اقرار نسب معتبر. جب وہ اس کی اولاد بن گئی تو یہ عورت کیا بن گئی؟ یہ جو باندی ہے یہ ام ولد بن گئی. تو اس اقرار نسب پر ہی تو ام ولد ہونے کی بنیاد ہے. تو جب اقرار نسب ثابت ہو رہا ہے تو اس باندی کا ام ولد ہونا بھی ثابت ہو جائے گا. تو پھر معلوم ہوا اب یہ مال نہیں, یہ مال نہیں, کیونکہ اس نے اب آزاد ہونا ہے. کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ ام ولد کیا ہے, آقا کے مرنے پر آزاد ہو جاتی ہے, اور اس کو بیچنے وغیرہ کی شرعاً اجازت نہیں ہے. آزادی اس کا حق بن چکی ہے. اب اس نے آزاد ہونا ہے ہر حال میں, تو اس کو بیچنے وغیرہ کی اجازت نہیں. تو جب اس نے کہہ دیا یہ میرے ام ولد ہے تو معلوم ہوا اب یہ مال نہ رہا. جب مال نہ رہا تو عشر تو لیا کس میں سے جاتا تھا؟ مال میں سے. تو لہذا اب اس میں بھی اس سے عشر نہیں لیا جائے گا. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ یہ معنی والا یصدق الحربی الا فی الجواری, اور تصدیق نہیں کی جائے گی حربی کی مگر باندیوں کے اندر. یقول اس حال میں کہ وہ کہتا ہے, ہن امہات اولادی, یہ میری کیا ہیں؟ میری اولاد کی مائیں ہیں, یعنی میری ام ولد ہیں. او غلمان معہو, یا اس کے اس کے ساتھ کچھ لڑکے ہیں. غلمان جمع ہے غلام کی, اور غلام جیسے غلام کو کہتے ہیں اسی طرح لڑکے کو بھی کہتے ہیں. یا اس کے ساتھ کچھ لڑکے ہیں. یقول تو وہ کہتا ہے, ہم اولادی, یہ میری اولاد, ان میں تصدیق کی جائے گی. لأن الأخذ منه بطريق الحماية, اس لیے کیونکہ حربی سے جو لینا ہے وہ حفاظت کے طریقے پر ہے. کس طریقے پر ہے بھائی؟ حربی ہے نا, دارالاسلام آیا ہے, امان لے کر آیا ہے. تو اس کے پاس جو مال ہے, جب اس نے امان لی تو کیا اس سے اس کا مال چھینیں گے؟ نہیں.
کیا کیا جائے گا اس کے مال، جب اس کو امان دیا ہے تو اس کے مال کی بھی حفاظت کی جائے گی، جب مال کی حفاظت کی جائے گی تو اس پر اسے ٹیکس لیا جائے گا۔ تو اس سے جو حربی سے لیا جاتا ہے وہ کس وجہ سے لیا جاتا ہے؟ حفاظت کی وجہ سے۔ یہ مانا لے ان الاخذ منه بطریق الحمایتی، اس لیے کیونکہ اس سے وصول کرنا جو ہے وہ حفاظت کے طریقے پر ہے۔ وما فی یده من المال یحتاج الى الحمایتی، اور جو مال اس کے قبضے میں ہو وہ محتاج ہے حفاظت کا، تو جب مال ہوگا تو اس سے عشر بھی لیا جائے گا کیونکہ مال حفاظت کا محتاج ہے۔ غیر ان اقراره بنسب من فی یده منه صحیح، علاوہ اس کے کہ اس کا اقرار کرنا بنسب من فی یده، اس شخص کے نسب کا جو اس کے قبضے میں ہے، منه اپنے سے، کہ اپنے سے اس کے نسب کا اقرار کرنا اس کا صحیح، صحیح ہے۔ بھائی ترجمہ سمجھ میں آ رہا ہے بھائی؟ علاوہ اس کے کہ اس کا اپنے قبضے میں جو ہے اس کے نسب کا اقرار کرنا منہ اپنے سے کہ یہ میری اولاد ہے، صحیح ہوں، یہ اقرار صحیح ہے۔ تو جب یہ اقرار صحیح ہے تو فَقَضَى بِعُمُومِيَّتِ الْوَلَدِ، اسی طرح اس کا اقرار ام ولد ہونے کا یہ بھی صحیح ہے کہ یہ میری ام ولد ہے۔ بھائی عمومیت، یہ کبھی کبھار یہ یا مشدد اور تا ساتھ ملائی جاتی ہے کسی وصف کو مصدر بنانے کے لیے، کیا کرنے کے لیے؟ دیکھو ایک ہے فاعل، ایک اسی کے ساتھ یا مشدد اور تا ملا دی، فاعلیت، اب یہ مصدر بن گیا۔ پہلے فاعل، فعل کرنے والا، فعل کرنے والا، لیکن اب مصدر بن گیا فاعلیت، اب اس کا ترجمہ کریں گے فاعل ہونا۔ اور اردو میں بھی مصدر کی پہچان کیا ہے؟ آخر میں کیا آتا ہے؟ نا آتا ہے، کھانا پینا سونا جاگنا، یہ سارے کیا ہیں؟ مصادر۔ سمجھ میں آیا بھائی؟ تو عمومیت کیا معنی ہوگا؟ ماں ہونا، سمجھ میں آیا؟ یہ معنی ہے فَقَدَا بِعُمُومِيَّتِ الْوَلَدِ، اسی طرح ام ولد ہونے کا اقرار کرنا بھی صحیح ہے۔ لِأَنَّهَا تَبْتَنِي عَلَيْهِ، اس لیے کیونکہ یہ جو ام ولد ہونا جو ہے، تَبْتَنِي عَلَيْهِ، اس کی بنیاد اسی پر ہے۔ کس پر ہے بھائی؟ اقرار نسب پر ہے۔ اقرار نسب جب صحیح ہے تو اسی پر بنیاد ہے کس کی؟ بھئی یاد رکھو، یاد رکھو، اپنی بیوی سے جو بھی اولاد ہوگی اس میں اقرار کی ضرورت نہیں، وہ اسی خاوند کی شمار ہوگی، سمجھ میں آیا؟ لیکن اپنی باندی سے جو اولاد ہو وہ اس مالک کی نہیں شمار ہوگی جب تک وہ یہ نہ کہہ دے یہ میری اولاد ہے۔ جب وہ کہہ دے گا یہ میری اولاد ہے، اب یہ بچہ اس کا شمار ہوگا، اور جب اقرار بھی نسب ہو گیا تو ساتھ ہی یہ عورت اب کیا بن گئی؟ اس کی ام ولد بن گئی کہ اس کے بچے کی ماں ہے۔ بھائی تو ام ولد ہونے کی بنیاد جو ہے وہ اقرار نسب پر ہے۔ تو فن عدمت صفت المالیت فیہن، تو ان کے اندر مال ہونے کی صفت معدوم ہو گئی، ان بچوں میں بھی، کیونکہ یہ اس کے اپنے بچے ہیں، مال نہیں، آزاد انسان ہے، آزاد انسان مال نہیں ہوتا، غلام جو ہے وہ تو مال ہے، آزاد انسان مال نہیں۔ اسی طرح ام ولد کے اندر بھی مال ہونے کی صفت کیا ہو گئی؟ معدوم ہو گئی، کیونکہ یہ اس کے بچوں کی مائیں ہیں، انہوں نے اب آگے چل کر آزاد ہونا ہے، اب شرعاً ان کو کسی کو بیچنے کی بھی اجازت نہیں ہے۔ بھائی تو جب یہ بچے ثابت ہو گئے اور ام ولد ہو گئیں تو فن عدمت صفت المالیت فیہن، تو ان میں مال ہونے کی صفت معدوم ہو گئی۔ اور جب یہ مال نہیں رہے تو اب اس حربی سے عشر بھی نہیں لیں گے، کیونکہ عشر تو ہم لیتے کس پر تھے؟ مال کی حفاظت کے لیے لیتے تھے، کیونکہ مال کی ہمیں حفاظت کرنا پڑے گی تمہارے مال کی، تو اب اس سے وہ نہیں لے۔ والاخذ لا يجب الا من المال، اور لینا تو واجب نہیں ہوتا مگر کس سے؟ مال میں سے۔ اور یہ تو اب مال نہ رہے، یہ تو اس کے ام ولد ہیں، یہ اس کی اولاد ہیں، لہذا اس سے ان پر عشر بھی نہیں لیا جائے گا۔ بھائی چلیے بس بھائی، هذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام۔